الحمد للوليه والصلاة على نبيه والوزن والفضل والعدل والنظم والعزم بالجزم بوحدته بكبريائه بسلطان وبإعلان وبإتقان وبإيمان وبيانه في فرقان. وحده لا شريك له وحده بوحدة موحدا بوحدة الموحدا بوحدة وحيدا وأحدا بلا مدد وجدد ونسب ووصف في الكمال لا شريك له ولا نذير له ولا مشير له ولا مثل له ولا مثال له ولا كفو له ولا نذير له ولا مشير له ولا شريك له ولا جلد بلد ولد جسد رسوم جزء وعظم نزو له ولا جذب واصفاي فطاب بيت خصم له ونشهد الله إلا الله وحده لا شريك له من يشرك في ذاته وصفاته وآداته وآياته أو يتبرك من نبي ولي وتقي سيدنا وسندنا ومعصومنا ومنظومنا ومقصودنا أجدر الخلق جديرنا أعظم الخلق وأعطنا سعد إلى سدرة المنتهى في ليلة المعراج كشف الدجى ثم دنا والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي بأمتي أبو بكر وأشدهم في أمر الله عمر وأصدقهم حياء عثمان وأقضاهم علي المرتضى وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم ما من نبي إلا له وزيران من أهل السماء ووزيران من أهل الأرض فأما وزيران من أهل السماء فجبرائيل وميكائيل وأما وزيران من أهل الأرض فأبو بكر وعمر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لكل نبي رفيق اللهم رفيقي في الجنة عثمان بن عفان. وقال النبي صلى الله عليه وسلم يا علي أنت أخي في الدنيا والآخرة وفي رواية أخرى أنا من علي وعلي مني أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم علي مع القرآن والقرآن مع علي. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أنا مدينة العلم وأبو بكر أساسها أنا مدينة العلم وعمر جدارها أنا مدينة العلم وعثمان سقفها أنا مدينة العلم وعلي بابها. صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
سبھی عاشق رسول صحابہ آل بیت غلام ڈاڈیا درود پاک پڑھو تو مجلس برکت واری تھی. اللهم صل على محمد النبي الامي وعلى اله وسلم تسليما دائما ابدا ابدا. افضل گے کل جہان سے گھرانا حسین کا لیکن پکا ایدرین ہوئے سبحان اللہ کر اسی جمعیت علماء اسلام مارا اسا صدیقی بھی آئیوں اسا فاروقی بھی آئیوں اسا عثمانی بھی آئیوں ہتھ متھے کرے جو اسا حیدری بھی آئیوں اسان جو عقیدہ وا جے کو مرشد علی کے نہ منے ان دے منہ میں لخلانت ہو جائے. اسا حسنی آیو اسا حسینی آیو تدی تا چوں تھا افضل گے کل جہان سے گھرانا حسین کا. سبحان اللہ رحمت جی ہوا بھی ہلے تھی جلسے جی قبول دی نشانی ہے. سبحان اللہ ایڈو وارا پکھا سڑی ویاں خیر آخر اللہ سید جی قران دی برکت سے ہوا ہلیندو رہن. سبحان اللہ افضل گے کل جہان سے گھرانا حسین کا نبیوں کا تاجدار ہے نانا حسین کا. ایک پل کی تھی حکومت کربلا میں یزید کی ایک پل کی تھی حکومت کربلا میں یزید کی صدیاں حسین کی ہے زمانہ حسین کا. اے کربلا کی خاک اس انسان کو نہ بھول. رات جو بارے کا بوائز نہیں ہے جی سکرات والے تے یاسین نہ بنا. سبحان اللہ گھٹا سبحان اللہ کہ نند پیو بئی ہتھ متھے کرے جو سبحان اللہ سبحان اللہ عشق میں گھڑیا خبر نہ پے. اللہ مجھے بلا دو ماں تو مغرب جو عشاء جو پوتو ہاں پر فقیر عاجز تو سید جی دعا ہی آخری تھی. سبحان اللہ ماں بھی جو جمال نے پیرو دفو یاد کے وا ڈنگرا جن خدمت کیا چمبلا اکھن دے قبول اسا کے. سبحان اللہ اے کربلا کی خاک اس احسان کو نہ بھول تڑپی گے تجھ پہ لاش جگر گوشا بطور. اسلام کے لہو سے تیری پیاس بجھ گئی سراب کر گیا تجھے خون رگ رسول. ندا آتی گئے اب بھی کربلا کے ذرہ ذرہ سے ندا آتی گئے اب بھی کربلا کے ذرہ ذرہ سے حسین ابن علی جیسے نمازی کی ضرورت ہے. علی بابا نبی نانا شرافت ہو تو ایسی ہو. علی بابا نبی نانا شرافت ہو تو ایسی ہو چلے خنجر کرے سجدہ عبادت ہو تو ایسی ہو. سر نیزے پر حضرت نے سنایا یوں کلام اللہ. زیارت تک قرآن جی اللہ تاکہ قبر قیامت میں قرآن جی شفا دے. سر نیزے پر حضرت نے سنایا یوں کلام اللہ کہ ملائک بھی ہوئے حیران تلاوت ہو تو ایسی ہو. الحمدللہ اج 30 سپتمبر سن 2021 خمیس جے دہاڑے جمعۃ المبارک جی بابرکت رات مقصود اورن جے برساں گوٹ ماڑو خان جمالی میں حضرت مولانا قاری عبدالحمید مری صاحب فقیر عاجز عبداللہ صاحب جن کے بار بار رابطے جملہ جماعت جی سکھ بری دعوت تے خانپور شکارپور کو کل کو نکل آیا جلسن میں. اللہ سائیں لمبو چڑو سفر کرائے تاں جے ہن گوٹ جی مکھے پیروں دفعہ زیارت بھی نصیب کرائی آ بھلاری رات میں بھلاری محفل میں قرآن بدھائن جی رب سعادت بھی نصیب کرائی آ. یہ مجلس بھی بھلا رہی ہے یہ محفل بھی شانہ واری ہے
جے جگہ تے قران تھولے اللہ دے گھر دے مسجد دے برسا یا جگہ بھی بھرا رہی ہے سبحان اللہ ایڈو عیدگاہ ایڈو رب جو گھر مسجد سبحان اللہ مسجد میں اللہ انہیں کے گھرائندو آ جے کے رب عرش دے قبول کردا سبحان اللہ اہڑن قران دی محفلن میں اللہ چونڈے کرے انہیں کے گھرائندو آ جے رب راضی ہوندا سبحان اللہ مغرب جی نماز کو وٹی جمالن دے گوٹ تے ہیدری کو ساؤنڈ دے ذریعے رات جا تقریبا 11:30 تھی ویاں اللہ دے قران دی رحمت جو میں وسے پے سبحان اللہ کڑی کڑی برسات دی بھی ہلی رحمت دی وری ہلو قران دی رحمت بھی ہلی سبحان اللہ فقیر عاجز عبداللہ کے چم جلسو کلسل تھی دو بارش تھی تھی عاجز عبداللہ چم نہ موحدن جو جلسو آ کامیاب تھی میں دو انشاء اللہ اسی جمعیت علماء اسلام آل سنت والجماعت علماء دیوبند وارا اسا صحابہ جا بھی غلام آئیوں تا اسا آل بیتن جا بھی غلام آئیوں جے کو مانو چوے تمہا رگو صحابہ جو غلامہ مجھے سونے علی سا لگے ہی نہیں یو اندھو آ یو کانو آئینے کے ہکڑی اکھا جے کو چوے تمہا رگو سونے علی جے تر جو غلامہ پنتن جو غلامہ نبی جا یار صحابہ ماں کے نوردان یو بھی اندھو آ یو بھی کانو آئینے کے بھی ہکڑی اکھا پر مبارک ہو جائے وہ پرچم نبوی کھانا وارا اللہ تاکہ با اکھیوں نینوں نے ہکڑیا کے شان صحابہ ہے تبیہ کے شان آل بیتا اساؤنا امام حسین حسین کے چھونا منو حسن حسین کے جے کے نانے محمد کریم پانجے کلن دے کھڑی گھمائیو یارو اولاد طرف سائیں تواں سا کے بدنیا تواں سا پجی اولاد کے موٹر سائیکل تے ویارے نواب شاہ دے دکانن جو پسند جو شیوں وٹھی دیناو کوئی پجی اولاد کے میران کار میں ویارے یا الٹو گاڑی میں ویارے یا کلٹس کار میں ویارے یا 3D کار یا ایکس لائے میں یا جی ایل میں ویارے ٹور تے وٹھی ویندو آ کوہ مری کلات خوشدار کوئٹہ اسلام آباد دے تھدن علاقن دا تو پانجے پوٹن کے ڈوٹن کے سیر و تفریح کرائی دو آ انیا کو ایم پی اے ایم این اے آ کو وزیر اعلیٰ ہے کو وزیر اعظم آ پانجی اولاد کے ہیلی کاپٹر میں ویارے ہوائی جہاز میں ویارے سجی دنیا دے ملکن جا سیر کرائے پر مارو خان جمالی جے گوٹھ جا مسلمانوں اردو گن جائل زلے نواب شاہ زلے سانگر جا مسلمانوں اللہ جی ذات جو قسم آجے کا سواری مجھے رب سایا جنت جے شہزادن نبی جے نواسن امام حسن حسین کے جارائی قیامت ہی کے ماہو جے لحل کے ایڑی سواری نہ ملندی قیامت صدیق جی اکھ لگی ونے مٹھو محمد درت سب کرے سچو عاشق دہی ہو تو تا 12 بجے تائیں عاشقن سا گلا ہے ما شکر دو سمی پر تا مجاز عشق تا بھائی ور صدیق جو مصطفی دا سچو عشق سبحان اللہ او جمالی صاحب گنگراج صاحب بری صاحب بیل ذات نوارو خوسا صاحب توجہ کیو دنیا میں نبی گھڑا تھوا دنیا میں عالم بھی گھڑا قرآن میں دنیا میں شیخ و تفسیر بھی گھڑا تھوا یارا یاد رکھو دنیا میں جے کرے صدیق وات ہکرو یا ابو بکر صدیق تھی والذی جاء بالصدق وصدق به اولئک هم المتقون ابو تو چوے نندر کر اما دی چے نندر کر چے تو نا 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 اولاد دی چوے بابا ابو بکر نندر کر گھر واری چوے سی شوہر صدیق نندر کر چے تو سجو گھر سمی پوے پر صدیق سجی رات جاگندو سبحان اللہ سائیں سائیں چیو ہک رات ایندم خبر نہ متا اج رات تے خبر نہ متا سبحان محبوب اچ کتاب لکھندا سیرت دا صدیق اکبر نبی سان دے انتظار میں 40 راتوں نندر نہ کیا سبحان اللہ ظالم اڑے صاحب کے گاریو تو دے
جے مصطفیٰ جے عشق میں 40 راتوں نن رہی نہ کہے سبحان اللہ تو صدیق وا ماں چوندو ویندم تو جواب دیندو وے جائے سب کو پیرو کلمہ پڑھن وارو صحابی کیرا ڈاڈا ڈاڈا صدیق دا عاشق ڈاڈا جون سب کو پیرو کلمہ پڑھن وارو کیرا سب کو پیرو مصطفیٰ جو وزیر کیرا سب کو پیرو محبوب جو رازدان صحابی کیرا سب کو پیرو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سا سفر میں ہلن وارو کیرا پیغمبر جے گھر کے آباد کرن وارو صحابی کیرا جن جی نیانی بھی حضور جی خدمت میں وہ صحابی کیرا جن جو سجو گھر سائیں جی خدمت میں وہ کیرا جے پانجی جھول میں ٹے راتوں مصطفیٰ کے ننڈ کرائی وہ صحابی کیرا جے پانجے کلن تے مصطفیٰ کے کھیو وہ صحابی کیرا انت صاحبی فی المزار انت صاحبی فی الحوض انت صاحبی فی الدنیا والآخرہ اڑے ظالم تو کہ ابو بکر عمر نتھو وڑے تجھی قسمت خرابا ہیر بھی سید جی موبائل میں یارہ لگی چوٹی منٹ تھان اللہ جو قسم ہیر بھی نبی سنجے روزے تے مدینے میں 70,000 ملائک بیٹھا تھی ابو بکر عمر تے سلامت پڑھنی نبی سنجے روزے تے 70,000 ملائک مصطفیٰ تے صدیق عمر تے سلام تھا پڑھنی منے نہ منے تجھی مرضی ماں سید رگو لائن تے قبول کریں بھی بسم اللہ نہ قبول کریں بھی تجھی مالو مدینے مدینے میں مجھے سائید و ساو روزو آ تری تک عاشق چھونا عشق احمد ازلگی سے سینے میں گے میں یہاں ہوں میرا دل مدینے میں یار عالمن سا ملدا سے سیدن سا ملدا سے بھاکر پائیدہ سے توا پانجے کپڑن کے جل